हाय एवरीवन, दिस इज़ तस्कीन खान और आप देख रहे हैं वाओ टीवी। पाकिस्तान से आए दिन कोई ना कोई अजीब खबर आती है और ख़बर आती है तो फिर वीडियो भी सामने आ जाती है, व्लॉग्स आते हैं और तबसरा भी होता है, सारा कुछ होता है। और ज़ाहिर है वाओ टीवी जो है वो खुदाम के फजल से आपकी इंडिपेंडेंट वॉइस है, तो हम अपना फ़र्ज़ समझते हैं कि ऐसे कोई भी खबर आए जिसका बराह रास्त ताल्लुक़ पाकिस्तान क्रिश्चियन कम्युनिटी से बिलखसूस और पाकिस्तानी माइनॉरिटी से बिलअमूम हो, तो इसके ऊपर हम उसको रिपोर्ट भी करें और उसके ऊपर तबसरा करें और आपकी आवाज़ को जहाँ तक हो सकता है पहुँचाने की कोशिश करें, चाहे वो हुकूमती ऐवान हों, चाहे ह्यूमन राइट्स के अदारे हों या कोई भी हो, ऐसे इन्फ्लुएंस शख्सियात, इन्फ्लुएंशियल जो हैं पर्सनालिटीज़, उन तक ये पैगाम पहुँचे ताकि किसी के कान पे पड़े और हमारे वो बहन भाई जो इंसाफ की मील लगा लेते हैं और उनका हक भी है पाकिस्तान में रहते हुए या दुनिया के किसी भी कोने में, उनका बेसिक हक है उनको इंसाफ मुहैया हो और स्विफ्ट और इमीडिएट जो है वो इंसाफ मिले, क्योंकि वो कहते हैं कि जस्टिस डिलेड जस्टिस डिनाइड। सो अब ये हुआ क्या है, ये क्या होने वाला है, तो इस वीडियो को आपने आखिर तक देखना है। और अगर अभी तक आपने वाओ टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली कर लें, और जितने भी हमारे नए दोस्त हैं सब्सक्राइबर्स, उनको वेलकम और उनका बेहद शुक्रिया। पाकिस्तान का दारुल हुकूमत इस्लामाबाद, वहाँ से खबर आई कि हमारी एक मसीही बहन है शगुफ्ता किरण और इनके हस्बैंड रफ़ीक मसीह साहब और इनके 2 लड़के हैं। आजकल आपको पता है कि व्हाट्सएप ग्रुप्स बने हुए हैं और बाज़ औक़ात पर्सनली मुझे ज़ाती तौर पे मैं इतना फ़ैन नहीं हूँ ऑनेस्टली, अगर देखा जाए ये व्हाट्सएप ग्रुप्स जो बने हैं, क्योंकि मैं समझता हूँ कि अगर कोई आपके साथ व्हाट्सएप के ऊपर बहन भाई मौजूद है, कोई बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ या ख़बर या कोई बात करनी है तो वो आपके साथ पर्सनल करे। ये जो ग्रुप्स बने हुए हैं इसमें सुबह सुबह जनाब गुड मॉर्निंग के ढेरों मैसेज आ जाते हैं और पता नहीं कोई दिल से करता है कि नहीं करता, फॉरवर्ड कर देते हैं। तो एक तो वो मेमोरी खा जाता है इतना बड़ा वो ग्रुप, और दूसरा ये कि कई दफ़ा आपको लगता है कि इररिलेवेंट मैसेजेस, और कई दफ़ा लोग वीडियोज़ या कोई पैगाम फॉरवर्ड करते हैं और नीचे कुछ भी नहीं लिखा होता है कि ये हुआ क्या है, इसका सैको सबाक क्या था। तो बहरहाल ये मेरी ज़ाती राय है कि आई एम नॉट अ बिग फ़ैन ऑफ दीज ग्रुप्स अनलेस कोई सीरियस ग्रुप हो। अच्छा, अब ये क्या हुआ है कि ये हमारी जो इस्लामाबाद में बहन है शगुफ्ता किरण, तो ये किसी ग्रुप इसी तरह व्हाट्सएप ग्रुप का हिस्सा थी। तो व्हाट्सएप ग्रुप के अंदर कोई मैसेज आया तो इन्होंने पता नहीं शायद नोइंगली या अननोइंगली उसको फॉरवर्ड कर दिया, ठीक है जी। उसके बाद क्या हुआ कि मैसेज तो उन्होंने फॉरवर्ड कर दिया, तो इसके बाद जो एफआईए पाकिस्तान की, उसके अहलकार इनके घर पे पहुंच गए इस्लामाबाद में, और वो मुसल्लह थे, जैसे कोई पता नहीं खुदा न खास्ता कोई बहुत बड़ा कोई पाकिस्तान को दुश्मन पैदा हो गया है खुदा न खास्ता, या कोई दहशत गर्द है, एक आम बेचारा फैमिली घराना, मसीह घराना, उनके घर पे मुसल्लह अफराद आ गए और उन्होंने शगुफ्ता किरण साहबा को और उनके 2 बेटों को गिरफ़्तार कर लिया और साथ साथ इनके जो कंप्यूटर्स थे, फ़ोन थे, सब कुछ सीज़ कर लिया, वो सारा कुछ ले गए बमा, यानी कि शगुफ्ता किरण साहब और उनके 2 बेटे। तो इन्वेस्टिगेशन शुरू हो गई और बाद में इन पे मुकदमा दायर कर लिया गया, केस दायर कर लिया गया, और जो पाकिस्तान की जो बड़ा, मैं क्या बोलूँ ब्लास्फेमी लॉज के बारे में, ये कैसे कवानीन है, ये क्या है, तो कई जानों को निकल गए हैं बेगुनाहों को, तो उनकी 3 शिकें हैं A B C। तो 295C जो है वो उसको सबसे ज़्यादा ख़तरनाक तस्वर किया जाता है, जिसकी सज़ाए मौत है। तो इन पे जो केस बनाया गया है वो 295A और 295B का बनाया गया, और इन पे ये इल्ज़ाम लगाया गया कि कोई ब्लास्फेमस, कोई काबिल एतराज़ जो है मवाद, उसको शगुफ्ता किरण साहबा ने फॉरवर्ड कर दिया किसी को। अब इनके जो हस्बैंड हैं रफ़ीक मसीह साहब, वो कहते हैं कि जो बेटे हैं उनको बाद रिलीज़ कर दिया गया है और शगुफ्ता किरण साहबा जो हैं वो अभी तक अंडर कस्टडी हैं और अब उनको इस्लामाबाद छोड़ना पड़ा है। अब वो किसी ऐसे मुकाम पे मुंतकिल हो गए हैं कि जहाँ पे वो अपने आप को महफूज समझ सकें। अब देखें कि वो किससे छुप रहे हैं, रियासत से छुप रहे हैं कि रियासत ने उनके खिलाफ मुकदमा कर दिया, या दूसरी बात ये है कि खुदा न खास्ता ये भी उनको सेफ्टी का मसला पड़ गया कि अब ये ख़बर जो है बाहर निकलेगी तो कोई ना कोई एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप खुदा न खास्ता उनको ढूंढ लेगा, उनकी जान के दरपे ना हो जाए, क्योंकि ये व्हाट्सएप ग्रुप्स और ये सारा जो अजीब सा खेल चला हुआ है, जैसे मैंने शुरू में कहा कि व्हाट्सएप गेम्स हैं सारा, तो इसके ज़रिए कोई ना कोई बात लीक हो के तो हम तक कोई ना पहुंच जाए, तो अपनी जान बचाने के लिए वो किसी महफूज मुकाम पे
منتقل ہو گئے ہیں. ان ادر ورڈز ان کو ریاست پہ بھی اعتماد نہیں ہے کہ اب ریاست ان کی حفاظت کرے گی. جب تک وہ شگفتہ کرن صاحبہ جو ہمیں بے گناہ ثابت ہوتی ہے تب تک ریاست کی ذمہ داری ہے ان کی حفاظت کریں. تو اب یہ سچویشن ہے. اب اس کے اوپر بہت بات ہو سکتی ہے کہ یہ ہوا کیوں ہے اور ہونا چاہیے تھا نہیں ہونا چاہیے. یہ پاکستان میں پہلی دفعہ نہیں ہوا. یہ ابھی بہت ریسنٹلی بڑا مشہور زمانہ کیس ہے اور اتفاق سے جو مسیحی جوڑا شفقت مانول صاحب، اور اتفاق میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو ان کی وائف ہیں شگفتہ کوثر صاحبہ، ان کا نام بھی شگفتہ ہے، وہ ریسنٹلی فری ہوئے. 2013 میں ان پہ کیس بنا اور بنا بھی اسی طرح تھا. ٹیکسٹ میسج انہوں نے ان پہ الزام لگا کہ انہوں نے کوئی فارورڈ کیے تھے بلاسفیمس، سو کالڈ بلاسفیمس ٹیکسٹ میسیجز. تو اس کے بعد کیا ہوا کہ 2013 میں ان پہ کیس بنا، 2014 میں ان کو سزائے موت ہو گئی اور پھر اب 2021 میں آ کے تو ان کی جان چھٹی ہے. اور بیچ میں پھر یورپین پارلیمان بھی آپ کو پتہ ہے کہ انوالو ہو گئی اور انہوں نے یورپین پارلیمان کے اندر آواز بھی اس جوڑے کی اٹھائی گئی اور اب وہ خدا کے فضل سے جوڑا جو ہے وہ یورپ میں آ گیا 4 بچوں سمیت. لیکن ان کی زندگی کے 2013 سے آپ کاؤنٹ کر لیں، یہ 8 سال بنتے ہیں. 8 سال، 8 طویل سال جو ہیں وہ ان کی زندگی کے اسی ششمان پہ گزر گئے کہ پتہ نہیں وہ بیچارے زندگی موت کی وہ ایک دہلیز پہ کھڑے ہوئے تھے. اور جیل کے اندر بھی اتنا کوئی اچھا سیف ماحول نہیں ہوتا، آپ کو پتہ ہے. اور یہ سارا کچھ آسیہ بی بی کے ساتھ بھی ہوا اور آسیہ بی بی کی بھی زندگی کے 10 سال جو ہیں وہ پابند سلاسل نکل گئے. اور ہر روز جو ہے وہ شاید ایک خوف کا دن آتا ہوگا کہ آج نہ کچھ ہو جائے. اور بعض آسیہ بی بی کو بھی خدا کے فضل سے رہائی مل گئی. اور اس طرح ایک نوجوان تھا نبیل، پھر آپ کو پتہ ہے کہ پطرس اور ساجد، تو یہ سارے جو ہیں یہ اسی کا شکار ہوئے ہیں. یہ میسیجز جو فارورڈ کرتے ہیں یا یہ جیسے واٹس ایپ یا کچھ بھی ایسے جو سوشل میڈیا کے گروپس بنے ہوئے ہیں. اب ہونا کیا چاہیے؟ ہم سوچیں، خود سوچیں. پہلے تو ہم خود سوچیں کہ ہم کیا کر رہے ہیں، کہ ہم کون سے ایسے گروپس کا حصہ ہیں، کہ ہم کن کو میسیجز جو ہیں وہ فارورڈ کر رہے ہیں. اب یہ شگفتہ کرن صاحبہ نے نہ جانے کس بندے کو یا بہن کو میسیج فارورڈ کیا، کس مرد یا خاتون کو، کچھ جو پتہ نہیں ان کا بھی سنسیئر نہیں ہے، کہ کس نے پولیس کو اطلاع دے دی یا کون سا ایسا مٹیریل اس نے ڈھونڈ لیا. تو کیا آپ ٹرسٹ کر سکتے ہیں کسی کو؟ آپ میسیج اچانک آنکھیں بند کر کے جناب فارورڈ کر دیتے ہیں. تو ایک تو آپ کو یہ اپنا رواج بدلنا ہوگا اور خدا کے لیے ایسے گروپس کے اندر سے جان چھڑائیں اور اپنے آپ کو ایگزٹ کریں، ڈیلیٹ کریں ایسے گروپس. جس نے آپ کے ساتھ رابطہ کرنا ہے وہ آپ کو خود ہی گڈ مارننگ بھی کر لے گا، آپ کا حال بھی پوچھ لے گا. تو ہر چیز کا جو یوز کے بعد مس یوز شروع ہو جاتا ہے، اس کے بعد پھر اس طرح کی سچویشن پیدا ہو سکتی ہے. اب اس خاندان کو لیگل اسسٹنس کی بھی ضرورت ہے اور خدا کرے کہ اچھا کو وکیل ہو. اور پیپل لائک سیف الملوک صاحب جنہوں نے یہ شفقت شگفتہ کیس اور پھر آصف بی بی کیس میں بھی سامنے آئے تھے، تو اس طرح کا انفلوئنشل کو وکیل ہو جو حقائق کو سامنے لانے کے لیے مدد کر سکے. لیکن ایٹ دا مومنٹ یہ خاندان جو ہے بڑا خوفزدہ ہے اور شگفتہ کرن صاحبہ جو ہیں اس وقت حراست میں ہیں اور ان پہ مقدمہ چل رہا ہے. اور یہ اسی طرح ہوا ہے کہ پچھلے دنوں میں آپ کو پتہ ہے کہ فیصل آباد کے اندر بھی 2 مسیحی نرسز کے اوپر کیس ہوا، پھر اس سے پہلے تبیتہ گل کے اوپر کیا کیا نہیں ہوا. عجیب و غریب وہ معاملہ چل رہے ہیں پاکستان میں اور یہ نہ جانے کب یہ آگ بجھے گی. اب آتے ہیں ذرا اس کے حل کی طرف کہ اب پاکستان کو کیا کرنا چاہیے. اب پاکستان میں آئے دن جناب ایک عجیب سی وہ ایک دوڑ لگی ہوئی ہے مذہب کے نام پہ. ایک دوسرے کا سانس روک رہے ہیں لوگ، ایک آگ لگی ہوئی ہے اور یہ بلاسفیمی کا ایک بارش ہو رہی ہے، عجیب سی بارش ہو رہی ہے. بلکہ یہ بارش بھی نہیں ہے، یہ آگ کی بارش ہو رہی ہے. میں کہوں گا خالی نارمل بارش نہیں ہے. اس کا میں سمپل سا حل یہ کہوں گا کہ اب پاکستان کو جو مغرب کے اوپر تنقید کرتا تھکتا نہیں کہ مغرب میں پتہ نہیں کیا معاشرہ ہے کیا، اس پہ میں چاہوں گا کہ الگ سے ایک ولاگ یا شو بنایا جائے کہ جو لوگ مغرب کے اوپر تنقید کرتے ہیں ان کو اب سمجھ آنا چاہیے کہ مغربی معاشرہ ہی اصل معاشرہ ہے اور ایسٹرن جو معاشرہ ہے وہ گھٹن کا معاشرہ ہے، 2 نمبر معاشرہ ہے. اس کو ہم لاجکس کے ساتھ جسٹیفائی کرنے کی کوشش کریں گے، خالی ہوائی بات نہیں ہے، وہ ایک الگ شو کریں گے. ٹھیک ہے جی. تو اب پاکستان کو چاہیے کہ خدا را یہ سارا فوبیا سے باہر آئیں. مذہبی فوبیا جو ہے عام آدمی کا جینا حرام کر دیا یہ سارے مذہبی شدت پسندی نے اور یہ رویوں نے. تو دعا ہے کہ شگفتہ کرن جو ہیں وہ اب آصف بی بی یا مسیحی جوڑا جو ہے ٹوبا ٹیک سنگھ کا شفقت شگفتہ کوثر ان کی طرح خدا نہ کرے کہ اب ان کی زندگی میں بھی جناب کئی سال ضائع ہو جائیں اور ان کو بھی قانونی لحاظ سے مینٹلی اور ایموشنلی سفر کرنا پڑے. خدا نہ کرے اور ان کا معاملہ جلد از جلد حل ہو. اور میری اپیل ہے حکومت پاکستان سے بھی اور پاکستانی عدلیہ سے بھی
اور جتنے بھی ایسے ادارے ہیں ہیومن رائٹس والے اس مسیح خاندان کی پلیز ہیلپ کریں. ہم نے اپنے طور پہ یہ کوشش کر رہے ہیں کہ ان کی آواز بنے, لیکن ان کی جتنی ہو سکتا ہے ہیلپ کریں تاکہ جو احساس محرومی ہے وہ نہ بڑھتا جائے. جو پاکستانی اقلیتیں پہلی احساس محرومی کا شکار ہیں, تو پلیز ان کو اس عذاب سے بچا لیں. بس یہی دعا ہے. اور اس میسج کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں, کیونکہ ہو سکتا ہے آپ کے شیئر کرنے سے کسی کے کان پہ آواز پڑ جائے جس پہ پڑھنی چاہیے. تو اگر ابھی تک آپ نے واؤ ٹی وی کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی کر لیں. اور تھینکس فار واچنگ, تھینکس فار یور ٹائم, گاڈ بلیس یو. Hi everyone, this is Flavia Khan and you are watching Wow TV. Keep watching, keep supporting. God bless you all.